پورا مجمع جھوم کر پڑھ لیجیے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. نعت شریف کے چند اشعار پیش کرنا چاہوں گا، سماعت فرمائیں. اے عام نبی بی تیرے گھر مہمان وہ آنے والا ہے، اے عام نبی بی تیرے گھر مہمان وہ آنے والا ہے، اے عام نبی بی تیرے گھر کعبہ بنانے والا ہے، جو کعبے کو بت خانے سے پھر کعبہ بنانے والا ہے. اور اگلا شعر سماعت فرمائیں. کہتے ہیں فرشتے سب مل کر اہلا وسہلا مرحبا، کہتے ہیں فرشتے سب مل کر اہلا وسہلا مرحبا، کہتے ہیں فرشتے سب مل کر اہلا وسہلا مرحبا. دولن زمین ہے جس کے لیے یہ، دولن زمین ہے جس کے لیے وہ، دولا آنے والا ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن آمد رسول، نعرہ تکبیر، سبحان اللہ. دولن زمین ہے جس کے لیے وہ، دولا آنے والا ہے، اے عام نبی بھی تیرے گھر مہمان وہ آنے والا ہے، جو کعبے کو بت خانے سے پھر کعبہ بنانے والا ہے. اے دائی حلیمہ، اے دائی حلیمہ، اے دائی حلیمہ، تو ایسے بچے کو لے کر جاتی ہے، اے دائی حلیمہ، تو ایسے بچے کو لے کر جاتی ہے، اے دائی حلیمہ، تو ایسے بچے کو لے کر جاتی ہے، جو چاند کو توڑے گڈوبا، جو چاند کو توڑے گڈوبا، سورج لوٹانے والا ہے، جو چاند کو توڑے گڈوبا، سورج لوٹانے والا ہے. اے عام نبی بھی تیرے گھر مہمان وہ آنے والا ہے، محبوب خدا ہے میرے نبی، ہاں میرے نبی کا کیا کہنا، محبوب خدا ہے میرے نبی، ہاں میرے نبی کا کیا کہنا، محبوب خدا ہے میرے نبی، محبوب خدا ہے میرے نبی، ہاں میرے نبی کا کیا کہنا، پتھر پگھلانے والا ہے، کنکر بلوانے والا ہے، کنکر بلوانے والا ہے، پتھر پگھلانے والا ہے، اے عام نبی بھی تیرے گھر مہمان وہ آنے والا ہے. سبحان اللہ، السلام علیکم.